بسم الله الرحمن الرحيم. ایک سعودی نے مجھے آج سے تقریباً 20 سال پہلے بتایا تھا کہ جب یہ 90s کا اینڈ ہو رہا تھا, صدام حسین چلا گیا تھا, تو عراق کے چینلز آزاد ہوئے تھے اور ہماری دعائیں ابو حمزہ صومالی جو ہے اور دعائیں امام زمانہ اور دعائیں عرفہ اور دیگر دعائیں جو ہے وہ ٹی وی پہ آنا شروع ہوئی. تو اس نے مجھے بتایا کہ عراقی چینلز جب سے آزاد ہوئے ہیں سعودیہ میں لوگ دھڑا دھڑ شیعہ ہو رہے ہیں. اس نے تو یہ تک بولا تھا کہ قبیلے کے قبیلے شیعہ ہو رہے ہیں. تو ہم نے کہا کیسے؟ کہیں گے عراق سے جو دعائیں نشر ہوتی ہیں ان کو وہ پڑھتے ہیں, فوراً سمجھ جاتے ہیں کہ ان کو عربی آتی ہے سعودیوں کو, تو وہ پوچھتے ہیں کہ یہ دعا کس کی ہے؟ بھائی امام زین العابدین کی ہے. یہ دعا کس کی ہے؟ بھائی امام حسین کی ہے. تو کہتے ہیں کہ کون امام ہے؟ اور پھر کہیں جا کے وہ ان اماموں کی سیرت اور ان کی آگاہی حاصل کرتے ہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ بھائی یہ رہنما ہمارے نزدیک زیادہ بہتر ہے ان رہنماؤں کو جن کو ہم نے اپنا امام یا اپنا جو ہے ہادی اور رہنما مانا ہوا ہے. تو یہی میڈیا آپ کے لیے مستقبل میں خوشخبری کی نوید لا سکتا ہے, یہی میڈیا آپ کو گمراہی میں مبتلا کر سکتا ہے.